हालात सख्त आ सकते हैं, अल्लाह से डरना चाहिए। कान आगे करके ना कहने लगी मैं सैयद ज़ात और यहाँ मेरा अपना कोई नहीं, मेहरबानी कर। तो वो सेठ साहब चौधरी साहब कहने लगे मुझे कैसे पता चलेगा तू सैयद है। तो सैयदजादी ने अपना पल्लू खोला और अपने आंसू दोनों आंखों से साफ किए तो कहने लगी अल्लाह तेरा भला करे, मैं साबित नहीं कर सकती कि मैं हुजूर का खानदान, मेरे पास कोई दलील नहीं, मैं नहीं बता सकती। चल ठीक है, चली गई। किसी ने बताया कि यहाँ एक यहूदी भी रहता है, वो बड़ा सखी है, या आतिश परस्त है या पारसी है काफिर गैर, सखी बड़ा है। उसके पास गई, बैठी रही, लोग बैठे थे, जब चले गए तो करीब गई, कहने लगी मजबूर हूँ, परेशान हूँ, गरीब नहीं हूँ। कहने लगा बीवी तुझे कभी देखा नहीं, समरकंद की इतनी आबादी नहीं, मैं सारे शहर, तू कौन है? तो कहने लगी तारफ ना ही पूछे तो अच्छा है। उसने कहा चलो अगर पता चल जाए तो। कहने लगी मैं मुसलमानों के नबी की औलाद हूँ। मुसलमानों? उसने कहा पैगंबर खुदा की औलाद। उठ के खड़ा हो गया, बीबी को साथ लिया, घर गया। कहने लगा जो साफ सुथरा कमरा है ना उसे फिर धो डालो, एक दफा फिर धो डालो। कमरा धुलाया, साफ कराया। फिर कहने लगा बीबी मेरे बर्तन ज्यादा साफ सुथरे नहीं, मैं नए ना खरीद के ला दूं। फिर नए बर्तन लाया। फिर अपने बच्चों से कहने लगा ऊंचा न भूलना, ये सैयदा फातिमा की शहजादियां आई हैं, यहाँ कोई शख्स ऊंची बात ना करे। फिर कहने लगा बीबी जो मेरा बिल्कुल तैयब और हलाल रिज़्क है ना, ये उसमें से लंगर है, लेकिन चूंकि मैं गैर मुस्लिम हूँ, मुझे सलीके नहीं आते, जैसा तैसा भी हो ना इसे कबूल कर लेना। खातून को कहने लगा ये घर है, जब तक जी चाहे यहाँ रहना, फिर देखना, हो सके तो रात अपने नबी से सिफारिश करना, मेरा भी कोई मसला, मेरी भी कोई कबूलियत कहीं हो जाए। वो मुसलमान कहलाने वाला रात को सोया, कहते जन्नत सजी हुई है, लोग जन्नत में जा रहे हैं, लाइनें लगी हुई है, नबी पाक लोगों को जन्नत में भेज रहे हैं। मैं भी दौड़ के लाइन में लग गया, फरिश्ते ने मेरा बाजू पकड़ा, का पीछे हट। तो मैं दौड़ के हुजूर की बारगाह में गया, मैं हुजूर सारे जन्नत में जा रहे हैं, ये मुझे नहीं जाने देता। नबी पाक ने फरमाया तू कौन है? या रसूलल्लाह मैं मुसलमान हूँ। कहते हुजूर मुझसे फरमाने लगे कोई दलील है तेरे पास? दलील है कोई तेरे पास? मैं चुप कर गया। फरमाया मेरी बेटी तेरे दरवाजे पर आ ही गई थी तो तू दलीलों कोसने लग गया था। हम जा दौड़ जा। सवेरे आँख खुली तो गलियों में ढूंढता फिरता है, तलाश करता फिरता है, कोने कोने में जाता है वो सादात का घराना कहाँ गया। ढूंढते ढूंढते उस गैर मुस्लिम के दरवाजे पे जाके पहचान लिया। तो कहने लगा खुदा का वास्ता जो तूने नौकरी की है ना, इनकी मुझसे 11 गुना ले ले, ये सादात का घर मुझे दे दे। तो कहने लगा कल तू आता तो शायद बात और होती, आज बात और है। उसने कहा मेहरबानी कर। कहा नहीं कल तू आता तो मामला और था, आज मामला आज और है, रंग बदल गया है, हालात तब्दील हो गए हैं, अब तू देखता क्या है, जा दौड़ जा। कहने लगा नहीं मेहरबानी कर, दे दे, तू गैर मुस्लिम में तेरा क्या ताल्लुक? कहने लगा चुप कर, गैर मुस्लिम में कल तक था, कल से सजदों से प्यार किया है तो मेरे हालात संवर गए हैं। वो जो नज़ारे तूने रात ख्वाब में देखे हैं मैंने जागती आंखों से देखे हैं, मैंने जागती आंखों से। और तूने किसी मुफ्ती पीर आलम के हाथ पे कलमा पढ़ा है, मैंने रात मोहम्मद अर्दी के हाथ पे कलमा पढ़ा है। शेखुल इस्लाम इबन मुस्लिमीन ख्वाजा कमरुद्दीन सियालवी, ख्वाजा साहब सचमुच के शेखुल इस्लाम थे और अल्लाह ताला ने उन्हें बड़ा ही एजाज़ अता फरमाई। बड़ी बात थी, ऐसे शेख भी कम दुनिया में होते और 20 उलमा उनके मुरीद थे। पिंडी के इलाके में ना अपने बहुत सारे उलमा, किसी उलमा की मीटिंग में गए थे, उलमा काफी थे, तो एक सैयद आलिम, तो उन्होंने नमाज पढ़ाई, आलिम भी थे और सैयद भी थे, जमात कराई। तो नमाज के बाद पता चला कि कोई ऐसी वाज़ेह गलती हो गई है कि नमाज हुई ही नहीं। अब हमारे तो किसी नमाजी को किसी मसले का पता चल जाए दूसरों को जीने नहीं देता, कहता सिर्फ मेरी नमाज ठीक है, तुम सब की गलत है। और फिर बंदा आलिम हो, उसे पता हो मसले का, तो फिर वो सांस लेने दे, ये बड़ा मुश्किल काम है।
علم یہاں بالکل زیادہ ہو تو پھر بندے کو حوصلہ ہوتا ہے اس پہ. کو پتہ ہے تھوڑا پانی ہوتا ہے نا برتن میں تو آوازیں زیادہ نکالتا. علماء سارے کہنے لگے جی جلدی سے بتائیں جی حضرت صاحب وہ نماز نہیں ہوئی. تو خواجہ صاحب نہ چپ کر جو پتہ مجھے بھی ہے نماز نہیں ہوئی پر مسئلہ یہ ہے میرا مولوی نہیں نا یہ رسول اللہ کا خاندان ہے اور تیری نسل پاک میں ہے بچہ بچہ نور کا. فرمایا کہ حضور کا خاندان ہے چپ کر جاؤ طریقے سے بات کرنی ادب سے. اور کوئی عالم ہوتا تو میں لقمہ دیتا یہ سادات ہیں چپ کرو. چلو کہنے لگے میں نا سوچ رہا ہوں کہ کوئی جملہ مل جائے تو شاہ جی کو کہوں کہ نماز نہیں ہوئی. حالانکہ بڑے عالم تھے خواجہ صاحب وہ زبردست قسم کے محقق عالم. تھوڑی دیر کے بعد کہنے لگے لو جی مجھے نا مل گیا جملہ میں شاہ جی کو بتانے لگا ہوں. کب بتائیں تو سلام لیا آگے جا کے شاہ جی کے ہاتھ چومے. کہنے لگے حضور آپ کے پیچھے نماز پڑھی ہے سید ہے تو مزہ بڑا آیا ہے ان 4 وقتوں کا بڑا ہی مزہ آیا ہے. ہمارا دل کرتا ہے کہ دفعہ یہی نماز دوبارہ نہیں پڑھا دیتے مزہ ہی بڑا آیا ہے نا ذرا ایک دفعہ دوبارہ نہیں پڑھا دیتے نماز مزہ بڑا ہے. تو شاہ جی کہنے لگے لگ مجھے بھی رہا تھا نماز کوئی نہیں ہوئی پر میں کہہ رہا تھا شاید میرا وہم نہیں ہو لگ رہا تھا کہ نماز نہیں ہوئی. تو آپ بڑے سمجھدار آدمی ہیں آپ نے سید کا ادب بھی بچا لیا ہے اور مسئلہ بھی بتا دیا. تیری نسل پاک میں ہے بچہ بچہ نور کا تو ہے عین نور تیرا سب گھرانہ نور کا. ہمارا تعلق اعلیٰ حضرت فاضل بریلوی کے ساتھ ہے. اعلیٰ حضرت فاضل بریلوی رحمت ایک پیر صاحب نے دعوت دی پیلی بھیت کے پیر صاحب تھے دعوت دی ان کے جلسے میں عرس پہ اعلیٰ حضرت گئے اور جب میرے امام پہنچے تو بے پردہ بیویاں سامنے بیٹھی تھی. میرا موضوع نہیں تھا لیکن بات ہو رہی تھی سوال پوچھا جا رہا تھا تو وضاحت ضروری سمجھ رہا ہوں. بے پردہ بیویاں سامنے بیٹھی تھی اور وہ بزرگ سید بھی کہلاتے تھے. اعلیٰ حضرت رحمت اللہ علیہ واپس پلٹے واپس بھرے مجمع میں اٹھ کے آ گئے دوڑا آیا لوگ بھی تھے کہنے لگے حضور آپ امام ہیں بزرگ ہیں ہمارے آپ کا رویہ نرم ہونا چاہیے تھوڑا خیال کرے کوئی غلطی ہے تو سمجھائے آپ جا رہے ہیں کوئی غلطی ہے تو سمجھائے رویہ نرم ہونا چاہیے سمجھا دیں آپ اٹھ کے جا رہے ہیں. آپ فرمانے لگے جو رسول اللہ کی شریعت کا لحاظ نہ کرے اس کے ساتھ نرم رویہ نہیں رکھنا چاہیے نرم رویہ نہیں رکھ. فرمایا اگر آپ سید نہ کہلاتے ہوتے تو پھر میں کھڑے ہو کے بات کرتا. نرمی صرف اس لیے کی ہے کہ تیری نسل پاک میں ہے بچہ بچہ نور کا. لیکن وہ شاہ بھی کوئی قیمتی بزرگ تھے سید صاحب بھی تو کہنے لگے حضور بھی میری طرف دیکھیں بڑے مجمع میں کہتا ہوں مجھ سے غلطی ہوگی آئندہ نہیں کروں گا. اور پھر میرے امام کی شان دیکھیں جب شاہ صاحب نے بڑے مجمع میں کہا غلطی ہو گئی آئندہ نہیں کروں گا تو لوگوں نے دیکھا کہ کروڑوں سنیوں کا تنہا امام زمین پہ جھک گئے اور سید کے پیر چومنے شروع کر دیے. فرمانے لگے اگر آپ غلطی مانتے ہیں تو میں بھی رسول اللہ کی اولاد کا نوکر ہوں. تو میرے بھائی یاد رکھے ایسے ہی تھوڑا آ گئے ہم کوئی ایسے گرے پڑے لوگ نہیں جس مرضی آدمی کو اٹھ کے ماننا شروع کر دے. ہماری عقیدت بڑی غیرت مند ہے ہمارے نظریات بڑے پختہ ہیں اور ایک منٹ کے لیے بھی ہمیں کوئی شرمندگی نہیں پار کے ادھر پھینکتے. ہم کیا سمجھتے ہیں کسی کے درجنوں مرید ہو یا لاکھوں مرید ہو ہمارے لیے کسوٹی رسول اللہ کی شریعت ہے نبی پاک کا دین معیار ہے. حضرت سلطان باہو رحمت اللہ تعالیٰ علیہ کے ایک خادم ہوئے ان کا اصل نام امیر بابا لکھا ہے بعض جگہوں پہ لیکن ان کو کڈن میاں بڈھے میاں کئی ناموں سے یاد کیا جاتا ہے. بڑے درویش تھے صاحب حضوری آدمی تھے. اکثر لوگ دم درود کرانے آتے تھے ان کے پاس. بزرگوں کے پاس لوگ آتے ہیں اللہ کے بندے دعا کرتے ہیں تو اللہ خیر فرما دیتا ہے. آج کل کا زمانہ نہیں اب تو دکانداری ہے نا ٹوکن چلتے ہیں تو اللہ تعالیٰ خیر کرے. حالات بڑے عجیب و غریب ہے. تو ان کے پاس لوگ آیا کرتے تھے دم کرانے. انہوں نے نا دور ایک برتن رکھا ہوا تھا تو کوئی آدمی آتا تو تھوڑا سا اس میں نذرانہ ڈالتا. کہتا حضرت جی میرا یہ کام ہے یہ کر دے. وہ خلیفہ تھے حضرت سلطان باہو کے. وہ گردن جھکاتے تھوڑی دیر کے بعد سار اٹھاتے کہتے تیرا کام ہو رہے گا. صحیح مسلم کی حدیث ہے نبی پاک نے فرمایا رب اشغاز اکبر لو اقسم علی اللہ لا ابرہ. اللہ کے کچھ بندے ایسے ہیں جو اللہ کو قسم بھی دے تو اللہ ان کی قسم پوری کر دیتا ہے. ان کے کپڑے مٹی سے بھرے ہوتے ہیں پر اللہ کو کہہ دیں تو اللہ کر دیتا ہے. حضرت سلطان باہو کے وہ خلیفہ کہتے ہو جائے گا تو ہو جاتا. پھر کو بندہ آ کے کہتا جی نذرانہ ڈال دیا تو کام گردن چکاتے کہتے اپنے پیسے نکال کے لے دا تیرا کام کوئی نہیں ہونا. ایک دفعہ کچھ سید زادیاں آ گئی. انہوں نے آ کے نا اس زمانے میں 100 روپیہ سمجھ لے کہ آج کل 1,00,000 روپیہ
बाबा जी के नजराने वाले गले में डाला और आके कहा कि बाबा हमारे ना एक बच्चे को सजाए मौत हो गई और हल्फन बताते हैं कि नाजायज फांसी का हुक्म हुआ है, तो तेरी रब रसूल की बारगाह तक रसाई है, मेहरबानी का, सैयदों का बच्चा है, मेहरबानी का। बाबा जी ने गर्दन झुकाई और कहा अपना 100 रुपया निकाल के ले जाओ, मुश्किल है बच्चा बचे तो, मैं कुछ नहीं कर सकता। सैयद आदमियाँ थी, रोती हुई लौट गई। बच्चे की नानी जिंदा थी, उनको जाके बताया तो वो रोने लग गई, कहने लगी तुम्हें बात नहीं करनी आई, अल्लाह के बंदे बड़े नरम दिल होते, तुम्हें मनाना नहीं आया, वरना ये हो सकता था। मैं जाती हूँ। वो आई, 100 रुपया डाला और बाबा जी अमीर साहब के पास बैठ के कहने लगी बाबा बात यह है कि हम सैयद है सारा हमारे घराने का, पर चलो आज तक रसाई तेरी है, आजकल तेरे ताल्लुकात मजबूत हैं, तो मेहरबानी कर, कोई गलत बात नहीं, बच्चे को फांसी गलत हो रही, मेहरबानी कर। बाबा कहने लगा अम्मा मेरे बस में नहीं, मैं भी तो अल्लाह का कमज़ोर बंदा हूँ ना, मालिक का कमज़ोर बंदा हूँ, को ज़रूरी नहीं, दुआ पे फजल होता है, अगर उसकी मशीयत हो तो फिर बंदा क्या कर सकता है। तो अम्मा ये काम नहीं हो सकता। तो अम्मा रोने लग गई, कहने लगी कोई नहीं, मैं क़यामत के दिन हुजूर की बारगाह में तेरी शिकायत करूँगी, मैं कहूँगी कि मैंने बताया था मैं सैयद हूँ, इसने तवज्जो ही नहीं की, मेरा कोई ख्याल ही नहीं किया। बाबा साहब फरमाने लगे अम्मा पैसे ना निकालना, जा तेरा काम हो जाएगा, जा तो हो गया तेरा मसला हो जाएगा। वो आप पैसे रखते थे तो साल के बाद, 6 महीने के बाद, महीने के बाद जाके हजरत सुल्तान बाहू को दे के आया करने, वो वहाँ लंगर में या किसी जगह खर्च करते। जिस दिन उस बच्चे की फांसी का वक़्त था ना, तो वो बाबा जी हजरत सुल्तान बाहू के पास चले गए। हजरत सुल्तान बाहू के मज़ार पे जो दोस्त गए हैं या मेरे साथ गए हैं वो जानते हैं कि गढ़ मोड़ से यूं मुड़ते आगे दरबार है, तो गढ़ मोड़ पे हजरत सुल्तान बाहू उनके इस्तकबाल उनको वहाँ पता चल गया कि वो आ रहा है। आए दरवाजे गढ़ मोड़ तक, मुरीद साथ थे, तो हजरत सुल्तान बाहू कहने लगे यार तूने अच्छा नहीं किया, अपने खलीफे तूने अच्छा नहीं। कहने लगे हुजूर चारा कोई नहीं था, सैयद आदमियाँ आ गई थी, हुजूर का खानदान था, मैं क्या करता। मुरीद कहते हमें समझ नहीं आ रही कि ये क्या हो रहा है। कहने लगे मजबूरी थी, क्या करता, किधर जाता, हुजूर का खानदान था। कहा तूने अच्छा नहीं, कहते हमें नहीं समझ आ रही कि तूने अच्छा नहीं किया। वो कहते हैं हुजूर का खानदान था, इसका माना क्या है। कहते थोड़ी देर गुजरी, बच्चा वहां से रिहा हो गया, हजरत सुल्तान बाहू के खलीफा का इंतकाल हो गया, वो विसाल कर गए, विसाल हो गए। आपने जनाजा पढ़ाया, दफन किया, तो गुलाम कहने लगे हुजूर ये माजरा क्या है। आप फरमाने लगी इसने अल्लाह के हुजूर दुआ की थी कि मौला जनाब इज़राइल ने उस दिन किसी न किसी की रूह ले नहीं आना है ना, तो मेरी ले जाए। अब सैयद आदमियाँ दरवाजे पे आ गई है, तो सादात को तो खाली नहीं ना भेजा जा सकता, मुस्तफ़ा का ख़ानदान है, हुजूर मेरी रूह ले जाई जाए और इस सैयदजादे को छोड़ दिया जाए। फरमाए इसने अल्लाह के हुजूर कुर्बानी दे के वफ़दैनाहु बिज़िब्हिन अज़ीम। एक सुनार ने गली में एक यतीम छोटे से बच्चे को घूमते देखा, तो सुनार बेऔलाद था, बच्चे को उठा के घर ले आया। 18 साल उस बच्चे की परवरिश की, उसको पाला पोसा जवान किया। सुनार के पास वो दुकान पे चला जाता, वो कई दफ़ा दुकान पे रहता, कई दफ़ा घर में रहता। एक दफ़ा वो दुकान पे था, बच्चा घर था, 18 साल का जवान, उसकी बीवी अकेली थी। वो जिसने माँ बन के पाला था उसने उसी पे हमला कर दिया, उसका बाजू बुरी नीयत से थामा, बीवी चीखी। थोड़ी देर गुजरी तो वो नौजवान पैरों में बैठ गया, कहने लगा अम्मा पता नहीं मुझे क्या हुआ। शाम को सुनार आया, बीवी चीखने लगी, चिल्लाने लगी, कहने लगी आज अजीब बात हुई, जिसको मैंने जिगर का खून दे दे के पाला उसी ने गंदी नजर डाली। सुनार में हैरत है, बीवी का ख्याल था कि लाठ उठाएगा, डंडा उठाएगा, नौजवान को मारेगा, लेकिन वो रोने लग गया। उसने कहा आज उसने मेरा बाबू था, मैं जाने क्या किया है। परेशान होने लग गया, सजदे में गिर गया। कहा तू बताता क्यों नहीं। तो वो सुनार कहने लगा उसकी गलती नहीं, 18 साल के बाद आज मुझ पर भी शैतान सवार हुआ था। एक औरत आई थी, कुछ अपने बाजुओं में चूड़ियां पहनना चाहती थी, तो मैंने भी गंदी नज़र से हाथ डाला था। रब करीम ने मुझे फौरन उसकी सज़ा दी। जिनके घरों में बेटियां होती हैं उनकी नज़रें गंदी नहीं होती,
جو بیٹیوں کے باپ ہوتے ہیں, جو بہنوں کے بھائی ہوتے ہیں, ان کی نظریں گندی. اور اگر تو ٹیلی فون کرتا ہے, تو کسی عورت کے ساتھ تعلق رکھتا ہے, تو یہ بات لکھ لے, امام فخر الدین رازی 1, علامہ اسماعیل حقی 2, ملا جلال الدین رومی 3, امام خازن 4, امام جلال الدین سیوطی 5 حدیث کے استاد اور محدث لکھتے ہیں کہ اگر تو کسی پر گندی نظر ڈالے گا تو تیرا گھر بچ سکتا, یاد رکھ, نہیں بچے, اس لیے کہ تیری نظر کسی کی بیٹی کو بیٹی سمجھ, تاکہ تیری بچی کا پردہ قائم رہے. کسی کی بہن کو, یہ کیا بات ہوئی کہ تو جتنا مرضی گند معاشرے میں پھیلاتا رہے تیرا گھر بچا رہے, یہ کیسے ہو سکتا؟ فَإِنَّ لَهُ مَعِيشَةً ضَنْكَ, اللہ فرماتے ہیں زندگی تنگ ہو جائے گی تیرے لیے مشکل, تو ڈھونڈتا پھرے گا کہ میں مرنے کو جگہ تلاش کروں. سچی توبہ کرے, کھری توبہ کرے. یہ گناہ انسان کو مجبور کر دیتے. حضرت عبداللہ بن مبارک رحمۃ اللہ تعالی علیہ, ان کے سینکڑوں شاگرد تھے. ایک شاگرد کے انتقال کا وقت آیا تو گھر گئے ملنے. آپ کہتے ہیں میں نے زور لگا لیا پر اس کی زبان پر کلمہ جاری نہیں ہوا. میں اسے کہتا کلمہ پڑھ پر اس کی زبان پر جاری. اللہ اکبر, بہت بڑی نعمت ہے. دعا فرمائیں اللہ ایمان کی موت عطا فرما, ایمان کی موت دے اللہ کریم, ایمان کی موت دے. ایسے بھی لوگ دیکھیں, مسجد نبوی ہے, رسول اللہ کا شہر ہے, سر سجدے میں ہے, روح پرواز کر گئی. روح پر کتنا نصیبوں والا ہے, کتنا نصیبوں والا ہے کہ مسجد نبی میں سر سجدے میں رکھا ہے, اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے محبوب کے قدموں میں موت عطا فرمائی. تو حضرت عبداللہ بن مبارک کہتے ہیں میں نے اس کو کہا کلمہ پڑھ, تو اس کی زبان پہ جاری نہیں ہوتا. میں بار بار کہتا تو وہ منت کرتا, کہتا حضور میں کوشش کرتا ہوں جاری نہیں ہوتا. فرماتے میں پریشان ہو کے اٹھا, ابھی میں دروازے پہ پہنچا تھا, اس نے چیخ ماری اور روح پرواز کر دی. بچے رونے لگے, بیوی رونے لگی. تو میں نے اس کی بیوی سے کہا کہ یہ جرم کیا کرتا, اتنا بڑا پاپی پہ کلمہ جاری نہیں ہوا. اس کی زوجہ کہنے لگی حضرت جی 2 گناہ تھے اس کے. ایک تو یہ شراب کا عادی تھا, روکتی تھی باز نہیں آتا تھا, اور دوسری بات یہ کہ یہ اپنی اماں کا نافرمان تھا. وہ 2 گلیاں چھوڑ کے رہتی ہے, یہ کبھی ملنے نہیں گیا تھا. اس بوڑھی کا کلیجہ اس کی طرف سے بڑی تکلیف میں تھا. تو حضرت عبداللہ بن مبارک کہنے لگے جا تو بھی دعا کر, اس کی ماں کو بھی کہہ دعا کرے کہ یہاں تو یہ کلمہ نہیں اسے نصیب ہوا, اللہ کرے اللہ آخرت کی منزل اس کی بہتر فرما دے. میرے بھائی ایسے گناہ حضرت مالک بن دینار نے توبہ کی انہوں. کس طرح فرماتے میں نشے کا عادی تھا, کسی نے مجھے کہا کہ بطور دوائی شراب پی لو تو میں نے پی لی. نشے کا عادی تھا, شراب پیتا تھا. اللہ تعالیٰ نے بڑی منتوں اور کوششوں کے بعد ایک بیٹی عطا فرمائی. وہ بھی 2.5-3 سال کی ہوئی تو پردہ کر گئی. کہتے میں اس کی قبر پہ بیٹھ کے گھنٹوں روتا. شراب کا عادی تھا. ایک دن سویا تو خواب دیکھتا ہوں کہ میرے پیچھے ایک بڑا سانپ لگ گیا, اور سانپ جب منہ کھولتا ہے تو انگارہ نکلتا ہے. میں پھر دعا کرتا ہوں اللہ ہمیں معاف فرمائے, اللہ ہم سے درگزر. میں کچھ قبرستانوں میں جاتا ہوں تو میں سانپ بچھو پھرتے ہوئے دیکھتا ہوں تو ڈر آتا ہے کہ ہم یہاں آنے والے ہیں. یہ لوگ کہہ رہے ہیں کہ تمہاری تیاری ہے, کسی وقت بھی اعلان ہو جائے گا کہ چلو بھائی چلو فلاں صاحب کا جنازہ ہے, اٹھو. لوگ کہتے ہیں جلدی کرو, اور ایک کونے میں ایک شخص یہ بھی کہتا ہے کہ دیگ بھی رکھ لو, مہمان بڑے جمع ہو گئے. اور ایک کونے میں لوگ یہ بھی کہتے ہیں کہ برف ٹھنڈی لے آؤ, لوگوں نے پانی بھی پینا. پہلے اعلان ہوتا ہے کہ فلاں فوت ہو گیا, پھر اعلان ہوتا ہے جنازے کا ٹائم ہو گیا, پھر اعلان ہوتا ہے جنازہ اٹھایا جائے گا, اور پھر بات ختم ہو جاتی ہے. پھر کل من علیہ فان, پھر کوئی نہیں پوچھنے آتا. ختم ہو گئے, قصہ ہی ختم ہو گیا. ان لوگوں کی کہانی مٹ گئی, ختم ہو گئے. بڑے بڑے کج کلا, کوئی پوچھنے والا نہیں. موت کا راج ہے, موت کا راج. موت راج کرتی ہے بس, اور کسی کا راج نہیں. وہ راج کرتی ہے, جدھر جاتی ہے اسی کا راج ہے, راج کر رہی ہے. تو حضرت مالک بن دینار کہتے ہیں قبرستان میں میں نے دیکھا, میں خواب دیکھتا ہوں بڑا اژدہا, اس کے منہ کے اندر آگ میرا پیچھا کر رہا ہے. میں خواب دیکھ رہا ہوں, میں دوڑا, لیکن وہ اژدہا جب میں دوڑا تو میرے آگے آ کے کھڑا ہو گیا.
میں مشرق کو دوڑا تو وہاں بھی آ گیا، مغرب کو دوڑا تو وہاں بھی آ گیا۔ جناب مالک بن دینار کہتے ہیں ایک بوڑھا شخص کمزور مجھے بچانے آیا، پر اس اژدہا نے پھونک ماری تو وہ بوڑھا آدمی دور جا گرا۔ کہتے میں چیختا تھا، چلاتا تھا، ایک پہاڑی پہ میں بھاگا گیا تو وہاں مجھے میری بیٹی ملی، مجھے فوت ہو گئی۔ وہ اس اژدہے کے آگے اس نے یوں ہاتھ کیا تو اژدہا پیچھے بھاگ گیا۔ میں نے بیٹی کو گود میں اٹھایا، میں نے کہا بیٹی یہ کون تھا؟ کہنے لگی ابا یہ تیرا برا عمل تھا، یہ تیرا برا عمل تھا، یہ تجھے کھا جاتا اگر میں نہ ہوتی۔ تو کہا یہ بوڑھا جو مجھے بچانے آیا یہ کون تھا؟ کہا یہ تیرا اچھا عمل تھا پر کمزور بڑا تھا، تھوڑا تھا، یہ تیرے برے عمل کا مقابلہ کرنے کی ہمت نہیں رکھتا تھا۔ حضرت مالک بن دینار کہتے ہیں میری بیٹی نے خواب میں میری داڑھی پکڑ لی اور کہنے لگی ابا میں چاہتی ہوں تو صحیح ہو جا، ایسا نہ ہو کہ پھر تیرے پیچھے یہ اژدہا لگ جائے۔ حضرت مالک بن دینار کہتے ہیں جب میں سو کے اٹھا تو میری داڑھی آنسوؤں سے بھری ہوئی تھی، اور اس کے بعد میں نے توبہ کی، اس طرح کی توبہ کی کہ پھر میں نے کوشش کی کہ دوبارہ میں اپنے رب کی نافرمانی نہ کروں۔ حضرت عبداللہ ابن عباس فرماتے تھے جو دنیا میں ہنس ہنس کے گناہ کرتے ہیں نا، ہنس ہنس کے جھوٹ ہنس ہنس کے بولتے، ہنس ہنس کے لوگوں کی غیبت کرتے، فرمایا یہ جو تمہیں ہنس ہنس کے گناہ کرتے نظر آتے ہیں ان کا رونا قیامت میں دیکھا نہیں جائے، ان کے آنسو قیامت میں دیکھے نہیں جائے۔ جو ہنس ہنس کے گناہ کرتے یہ روئیں گے، فَلْيَضْحَكُوا قَلِيلًا وَلْيَبْكُوا كَثِيرًا۔ رب فرماتا ہے زیادہ رویا کرو، کم ہنسا کرو۔ نبی پاک علیہ السلام روتے تو صحابہ کہتے حضور آپ اتنا کیوں روتے ہیں؟ تو محبوب فرماتے جو میں جانتا ہوں وہ تم نہیں جانتے۔ بھائیو قبروں میں اکیلے جانا ہے، کبھی غور کرنا، اکیلے کوئی بندہ ساتھ حساب دینے نہیں جائے۔ اماں بڑا پیار کرتی ہے لیکن قبر میں کبھی کوئی ماں بھی ساتھ دفن نہیں ہوتی، اپنا اپنا حساب دینا مشکل وقت ہے، حساب کر لینا چاہیے، تیاری کر کے رکھنی چاہیے۔ گناہ اگر یہاں ہماری زندگی کو تنگ کریں گے تو وہاں بھی ہمارے لیے مشکلات پیدا کریں گے۔ نبی کریم علیہ السلام نے فرمایا ہے کہ اللہ بڑا مہربان ہے، اللہ بڑا کریم ہے، اللہ بڑا ستار ہے، اور یاد رکھو جب کوئی اس کی ریٹ کو چیلنج کرے، جب کوئی اس کے قانون کو توڑے، جب کوئی اللہ کی اعلانیہ نافرمانی کرے، پھر رب کریم کی غیرت کو، اس کے عزل کو جوش آتا ہے، توبہ کرے سچی، مسجد کی حاضری دے پابندی کے ساتھ۔ میری آپ سے ہمیشہ یہ گزارش رہتی ہے کہ مسجد کی حاضری پابندی سے دے۔ میں اپیل کرتا ہوں داڑھی رکھ لے، یہ میرے نبی کا طریقہ ہے صلی اللہ تعالی علیہ۔ واپس آ جا، ہماری بقا نہ ہمارے دین میں ہے، کوئی نہیں ہمیں رکھے گا، کوئی نہیں رکھے گا، کوئی نہیں۔ مجھے میرا ایک دوست رات بتا رہا تھا کہ سعودی عرب میں ایک شخص نے 30 سال محنت کی، تو جب وہ مرا ہے وہیں اس کے گھر میں فون کیا تو اس کے گھر والوں نے کہا جناب آپ کو مشکل ہوگی ڈیڈ باڈی بھیجنے میں، وہیں دفن کر دیں، ہاں اگر اس کا کوئی پیسہ ہے تو وہ ذرا اکاؤنٹ میں بھیج دیں، بچیوں کو ضرورت ہے۔ او بھائی تو اکیلا جائے گا، تیرے لیے مشکل ہو جائے۔ اپنے بھی ساتھ یقین کریں، بچے دعائیں کرانے آتے ہیں، کہتے ہیں حضرت جی دعا کریں اللہ اماں کی سختی معاف کر دے۔ اس کا مطلب کیا ہے کہ اماں اب جائے، اب ہمارا نمبر آئے۔ بچے تو انتظار کر رہے کہ ابا جائے اور گدی پہ ہمارا نمبر آئے۔ تیاری ہے، اکیلے جانا ہے، اکیلے سخت سا مرحلہ ہے، اکیلے سارا کچھ فیس کرنا۔ آج توبہ کریں، وہاں کے کیڑے یہاں رہ کے مارے، اپنے ساتھ ظلم نہ کرے۔ ہم اس قابل نہیں کہ وہاں جا کے مقابلہ کر سکیں۔ بچے اپنے آپ کو محفوظ کریں، بچائیں، حساب اپنا اپنا دینا ہے۔ کسی باپ نے اگر اپنے بچوں کو حرام کھلایا تو بچے تو نہیں کہہ رہے تھے نا کہ حرام لے کے آ، تو باپ نے حساب دینا، والد نے۔ لہذا مہربانی فرمائیں، اپنے اوپر رحم کھائیں، اپنے آپ کو سنواریں۔ آج جمعۃ الوداع ہے، توبہ کریں، اللہ کے نیک بندوں کی صحبت میں بیٹھا کریں، اچھی باتیں سنا کریں تاکہ دل نرم رہے۔ ان جگہوں سے بچیں جو گناہ کی طرف لے کے جاتی، ظلم سے، زیادتی سے، جبر سے بچیں۔ اپنے آپ کو اپنے رب کریم کی بارگاہ میں جھکا دے۔ ہمارا کہیں اور گزارا نہیں، کوئی نہیں ہمیں پوچھے گا۔ اقبال رو پڑے آخری عمر میں، رو پڑے اور اللہ کی بارگاہ میں عرض کرنے لگے نہ جہاں میں کہیں بھی امان ملی، جو امان ملی تو کہاں ملی، میرے جرم خانہ خراب تیرے عفو بندہ نواز میں
पनाह सिर्फ अल्लाह रसूल की बारगाह में। हज़रत मुसअब इब्न उमैर बड़े मालदार थे और बड़े महंगे जोड़े पहनते थे, फिर अल्लाह ने करम किया और हुजूर की गुलामी में आ गए। मैं हज़रत मुसअब इब्न उमैर को पढ़ के ना तो एक जुमला मैंने नीचे लिखा है, मैंने कहा इसका मतलब है कि सूटों में, कोठियों में, गाड़ियों में सुकून नहीं, सुकून तब भी है जब ज़मीर मुतमिन हो जाए। मालदार आदमी थे पर यहाँ फटे पुराने कपड़ों में आ गए, इसलिए कि वहाँ सब कुछ था, दिल मुतमिन नहीं था। तो पहले हबशा गए हिजरत करके, फिर मक्के वापस आए। नौजवान आदमी, बूढ़ा आदमी नहीं, जवान। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ड्यूटी लगाई, फरमाया मदीने मुझसे पहले जाओ, जाके तबलीग करो। ये वहाँ गए, किसी के घर में, हज़रत असद बिन ज़रारा रदी अल्लाह तआला अन्हु के घर में डेरा लगाया। वहाँ बनी ज़फ़र का एक घर था, एक हज़रत असद बिन ज़रारा का, वहाँ तबलीग करते, दीन बताते। जवान आदमी और अमीर आदमी, मिन्नत करने की क्या ज़रूरत है, किसी की मिन्नत करने की क्या ज़रूरत है, पर दरवाजे रसूल पे आए ना। हैदर शाह इस गली कदे ना रोल दी, पर उन ते रोल गई ना। आए ना तो आके हुजूर की बारगाह से पैगाम लेके यहाँ पहुँच गए। हज़रत असद बिन ज़रारा के घर में इनका क़याम था रदी अल्लाह तआला, वो मुसलमान हो चुके थे, और इनकी खाला के बेटे थे हज़रत साद बिन माज, जो कबीला बनु अशहल के सरबराह थे, अपने कबीले के सरदार थे और खाला के बेटे थे। वहाँ आ गए, हज़रत मुसअब इब्न उमैर ने तबलीग शुरू कर दी। शुरू में गरीब लोग कलमा पढ़ने वाले थे, बात ज़रा फैलने लगी तो हज़रत साद बिन माज ने खुद नहीं कहा, खाला के बेटे थे ना, कहा वो नाराज़ ना हो जाए। हज़रत सैयद इब्न हुदैर को बुलाया और बुला के कहने लगे, यार तू जा, मेरा वो खाला का बेटा है, मैं कोई बात करूँगा तो वो नाराज़ हो जाएगा, जा समझा, वो हमारे सादा लोगों को कह रहे हैं कि तुम्हारे बाप दादा भी गुमराह थे, बुत पूजते थे, वापस आओ। तो वो तो एक नई तरह डाले, जा जाके। अब वो भी सरदार बंदे थे। तो दूसरा ये कि अगर कोई किसी को इश्तिहार दिला के भेजे, वो किसी को कह के भेजे कि जा जाके कमाल कर दे, तू ही है जो उठा सके। तो आपको पता है चौधरी साहब को तो 3 दफा चौधरी सही करके कह दे तो काम वैसे ही अल्लाह माशाल्लाह ऊपर चला जाता है। चौधरी साहब कहते हैं मैं चौधरी बन के दिखाना है, हो ही नहीं सकता। सेठ साहब को 2-4 दफा ही आपने कहना है आप सेठ साहब हैं, तो मामला जो है वो ऊपर चला जाता है। कि जवान बच्चे हैं उनको आप कह दें कि इतना तू जवान है और फलाना तुझे बात कर गया, और पहले बेचारा चाहे भूल भी गया हो, वो चला जाता है घर से बंदूक लेने। उन्होंने कहा बड़ी बातें की, पूरा गुस्सा ले गया ना। ये भी एक लहजा था, जवाब में हज़रत मुसअब इब्न उमैर का भी लहजा था। और बातें करते रहे तो ये हंसते रहे, तू यार इस रास्ते का मुसाफिर ही नहीं। ये तो उनको पूछना जो मुसाफिर है, कह जो कहना है, तू तुर शुरू होके गाली 1000 दे, ये वो नशा ही नहीं जो कोई तुरशी उतार दे। तू कर जो तूने बात करनी है वो करते हैं। जब गुस्सा ठंडा हो गया, सारा कुछ कह चुके, तो मुसअब इब्न उमैर कहने लगे जी आपने डांटा है, हम तो तैयार बैठे हैं जाने के लिए।